السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے صافی ولاگز یوٹیوب چینل. جی دوستو کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. جی ہم آگئے ہیں ایک اور ہی زبردست اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ. یہ ہے کمرات ویلی. کمرات ویلی کا زبردست موسم. جی آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں. تقریباً کمرات ویلی آگے دو جنگا تک مکمل کلیئر ہو چکا ہے. آپ وہاں تک جا سکتے ہیں. دو جنگا کے نزدیک البتہ کچھ گلیشیئر آیا تھا تو راستے بند تھے. انشاءاللہ ایک آدھے دن میں وہ بھی کھل جائے گا. یہ ہے کمرات ویلی. امید کرتا ہوں انشاءاللہ یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، اچھے سے کمنٹ کریں اور چینل کو ضرور ضرور سبسکرائب کریں. آپ سب کے تعاون کریں. سرکاری روانی کا بابو سے مکھا مکھا کھا رہی.